آج کا سوال۔ جمعہ کے دن فجر کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کون سی سورہ پڑھتے تھے؟ آپشنز ہیں: اے سورہ السجدہ سورہ نمبر 32 اور سورہ الدہر سورہ نمبر 76، بی سورہ الاعلیٰ سورہ نمبر 87 اور سورہ الغاشیہ سورہ نمبر 88، سی سورہ الاخلاص سورہ نمبر 112 اور سورہ الکافرون سورہ نمبر 109، ڈی سورہ الجمعہ سورہ نمبر 62 اور سورہ المنافقون سورہ نمبر 63۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا: جو لوگ بہت اچھی طرح قرآن پڑھتے ہیں انہیں کیا ملے گا؟ اس کا صحیح جواب ہے: اے وہ لوگ حساب رکھنے والے نیک فرشتوں کے ساتھ ہوں گے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔